جہاں روزے پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں، یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب کعبہ کوسین ٹھہرے؟ بشر کی سر عرش مہمان نوازی، یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ جو آسی کو کملی میں اپنی چھپا لے، جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے، اسے اور کیا نام دے گا زمانہ؟ وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ صلی علی نبینا، صلی علی محمد، قیامت کا ایک دن معین ہے لیکن ہمارے لیے ہے نفس ہے قیامت، مدینے سے ہم جان نثاروں کی دوری، قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے؟ تم حسان یہ نعت کہہ تو رہے ہو، مگر یہ بھی سو کر رہے ہو؟ کہاں تم کا حمد ہے ممدوح یزدان؟ یہ جرأت نہیں ہے تو پھر